الحمد لله رب العالمين، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تبارك وتعالى عليه وعلى آله وأصحابه وذرياته أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. صدق الله مولانا العلي العظيم. معزز علماء الكرام، بزرگوار بھائیو، اللہ تعالیٰ کا بہت بڑا انعام اور احسان ہے کہ اس نے اس مسجد میں قرآن پاک کی تفسیر و تشریح اور ترجمے کی تکمیل کا موقع عطا فرمایا. جن محترم عالم دین نے قرآن پاک کا درس دیا وہ بھی قابل مبارک باد ہیں، حضرت مولانا اظہار الحق صاحب زندہ مجدہم، اور جن احباب نے پابندی کے ساتھ مجالس درس میں شرکت فرمائی ان کی یہ شرکت بھی قابل قدر ہے. اللہ تعالی ان سب کو جزائے خیر عطا فرمائے اور آئندہ بھی اس طرح کی مجالس میں شرکت کی توفیق عطا فرمائے. اس کائنات میں ہدایت کی تاثیر جتنی قرآن پاک میں پائی جاتی ہے اتنی کسی کے کلام میں نہیں پائی جاتی. اللہ تعالی نے اپنے کلام کو سر چشمے ہدایت بنایا ہے. کوئی بھی آدمی اگر خالی و ذہن ہو کر قرآن پاک کو پڑھے گا اور سمجھنے کی کوشش کرے گا تو اس کے رگ و ریشے کے اندر ایمان کی خاص کیفیت پیدا ہو جائے گی اور ایمان میں اضافہ ہو جائے گا
اور ایمان کی چاشنی اور حلاوت اسے نصیب ہوئی. اس لیے کہ قرآن پاک جو بھی بات کرتا ہے لوہا لاٹ کرتا ہے, لوج لگا کچھ نہیں, جو سچ ہے تو سچ ہے. اور ایسی بات قرآن پاک کرتا ہے کہ سامنے والا کوئی جواب نہیں دے سکتا, اسے کاٹ نہیں سکتا. اتنی بھاری باتیں ہیں قرآن پاک کی. اس لیے کہ سچائی میں وزن ہوتا ہے اور جھوٹ میں کوئی وزن نہیں ہوتا. مثل مشہور ہے کہ سچائی کی دیوار ہمیشہ کھڑی رہتی ہے اور جھوٹ کی دیوار کبھی نہ کبھی ضرور گر جاتی ہے. تو یہ قرآن پاک حق کی دیوار ہے, سچائی کی دیوار ہے. جس کے گرنے کا کبھی کوئی سوال ہے ہی نہیں. پورا قرآن پاک آپ شروع سے آخر تک پہنچ جائیے, ہر بات اس کے اندر مضبوط ہے, مستحکم ہے. اس لیے قرآن پاک کو زبان سے پڑھنا بھی چاہیے اور سمجھ کر دل میں اتارنا بھی چاہیے. بے شک قرآن پاک کو بغیر سمجھے پڑھنا بھی فائدے سے خالی نہیں, کہ ایک ایک حرف پر دس دس نیکیاں ملتی ہیں. لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ سمجھنے کی بھی کوشش ہی نہ کریں. قرآن تو ہر اعتبار سے خیر ہے, اگر آپ سمجھے بغیر پڑھیں گے تو بھی خیر حاصل ہوگی, لیکن سمجھ کر پڑھیں گے تو ڈبل خیر حاصل ہوگی. اور یہ آپ کے دل کو اپیل کرے گا, ذہن و دماغ کو اپیل کرے گا. تو ہمیں قرآن پاک کو پڑھنا بھی ہے اور سمجھنا بھی. وحی و سنہ حضرت مولانا شاہ ابرار الحق صاحب رحمتہ اللہ علیہ اخیر عمر میں آپ پر ایک خاص کیفیت طاری تھی اور اپنے بیانات میں یہ فرماتے تھے کہ بھائی آدمی 60 سال 70 سال 80 سال جو سورتیں قرآن پاک میں پڑھتا رہتا ہے ان کا مطلب نہیں پتا ہوتا, ترجمہ نہیں پتا ہوتا. کتنے لوگ ہیں جو سورہ فاتحہ پڑھتے اس کے بغیر تو نماز ہی نہیں ہوتی, پڑھنی پڑی. مگر کتنے لوگ ہیں جو اس کا ترجمہ بھی جانتے ہیں بتائیے؟ شاید کوئی بھی نماز پڑھنے والا آدمی ایسا نہ ملے گا آپ کو جسے قل ھو اللہ یاد نہ ہو, لیکن ترجمہ نہیں پڑا. اکثریت کا حال یہ الم طرح کہ پڑھتے ہیں, ان لاکھ پڑھتے ہیں, ان آسینہ پڑھتے ہیں, اذا جاء نصر اللہ پڑھتے ہیں, مگر کیا اللہ تعالیٰ اس میں فرما رہے یہ نہیں پتا. تو حضرت فرماتے تھے کہ بھائی ائمہ صاحبان کو چاہیے کہ کسی بھی نماز میں ایک حرف بتا دیں, الحمد سب تعریفیں ایک دن یہی بتا دو, اگلے دن اس کو ملا کے بتا دو, بھائی پچھلا سبق تھا الحمد آج ہو گیا للہ, سب تعریفیں اللہ کے لیے. تیسرے دن رب العالمین رب العالمین بتا دو, یہ اللہ وہ ہے جو سب جانوں کا پالنہار ہے,
تو جو بالکل ادنا سے ادنا بھی آدمی ہے وہ بھی سمجھ جائے گا کہ بھئی قرآن میں یہ کہا جا رہا ہے اور یہ بتایا جا رہا ہے کوئی مشکل کام نہیں ہے حضرت فرماتے تھے کہ اگر سال بھر یہ ہو گیا تو 365 حروف لوگوں کو پتہ چل جائیں گے ان کا مطلب پتہ چل جائے گا کوئی الگ سے مجلس قائم کرنے کی ضرورت نہیں اثر بعد کبیر بعد قرآن پاک کا مطلب لوگوں تک پہنچایا جائے تو اس کی طرف لوگوں کی توجہ کم ہونی چاہیے اور یہ سلسلہ کہ باقاعدہ درس قرآن 15 منٹ 20 منٹ آدھا گھنٹہ جیسا موقع ہو یہ انتہائی مفید سلسلہ ہے اس سے ہدایتیں عام ہوتی ہیں سننے والوں کے دل کے اندر ایمان مضبوط ہوتا ہے شرک اور رسومات کے جو جراثیم ہیں وہ ختم ہوتے ہیں دلوں میں جو روگ لگ جاتے ہیں روحانی اعتبار سے ان کو شفا ملتی ہے وہ شفاء لما فی الصدور قرآن نے خود اپنے بارے میں قرآن کے بارے میں کہا دیا ہے ایسی مجلسیں مساجد میں عام طور پر ہونی چاہیے کہ حضرات ائمہ یا جو بھی علماء قریب ہیں وہ مسترد تراجم اور تفاسیر کی روشنی میں آسان انداز میں قرآن کا پیغام امت تک پہنچانے کی کوشش کریں دقیق مضامین نہیں لانے اور غیر معتبر تفسیروں کا مطالعہ نہیں کرنا آسان مضامین ہوں معتبر اور مستند ہوں اچھے انداز میں انہیں پیش کیا جائے تو انشاءاللہ خیر ہی خیر ہے اور فائدہ ہی فائدہ ہے تو یہ سلسلہ معلوم ہوا کہ الحمدللہ 11 سال میں یہ تکمیل کو پہنچ رہا ہے یہ آپ حضرات کی استقامت کی دلیل بھی ہے کہ مسلسل یہ سلسلہ جاری رہا اور اس کی تکمیل ہو رہی ہے اور ہم سب جانتے ہیں کہ قرآن پاک کی 114 سورتوں میں آخری جو 2 سورتیں ہیں قل اعوذ برب الفلق اور قل اعوذ برب الناس یہ سب سے آخر میں ترتیب میں پڑھی جاتی اور یہ دونوں سورتیں ایک ساتھ نازل ہوئیں اور دونوں ملا کر 11 آیتوں پر مشتمل ہیں اور دونوں کا نزول مدینہ منورہ میں ہوا ہے اور ان کے نزول کے پیچھے ایک خاص پس منظر ہے جس کا خلاصہ یہ ہے بخاری شریف میں روایت ہے کہ سرور عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی طبیعت میں کچھ بے چینی سی رہتی تھی اور کچھ خانگی معاملات میں بشاشت نہیں رہتی تھی بڑی تشویش تھی کہ پتہ نہیں کیا حال ہے 6 مہینے تک یہ سلسلہ جاری رہا تو ایک دن آپ نے خواب دیکھا کہ آپ آرام فرما رہے ہیں اور 2 آدمی انسانی شکل میں آئے اور ایک نے دوسرے سے پوچھا کہ یہ جو صاحب لیٹے ہوئے ہیں
ان پر کیا ہوا ہے کیا وجہ ہے تو دوسرے نے جواب دیا کہ ان کے اوپر جادو کیا گیا ہے کہ اچھا جادو کیا گیا تو وہ جادو کہاں ہے تو دوسرے نے جواب دیا کہ کچھ سوئیاں ہیں اور انہیں ایک جگہ پر جمع کر کے اور فلاں کنویں کے اندر پتھر کے نیچے دبایا گیا ہے اس کنویں کا نام تھا زی اروان یہ خواب آپ نے دیکھا تو صبح کو آپ چند صحابہ اکرام رضی اللہ تعالی عنہم کو لے کر خواب میں جو کنواں بتایا گیا تھا وہاں تشریف لے اور یہ یاد رکھیے گا کہ نبی کا خواب سچا ہوتا ہے ہماری آپ کی طرح نہیں ہوتا وہ بھی وحی کے درجے میں ہوتا ہے تو آپ نے وہاں پر جو خواب میں بتایا گیا تھا اس کنویں سے وہ جادو کی چیز نکالی تو وہاں ایک موم کی مورت بنائی گئی تھی اور اس میں سوئیاں چپائی گئی تھی اور گرہیں لگائی گئی تھی کیا جادو کا منتر پڑھ گئے تو اللہ تعالی نے یہ صورتیں اس وقت نازل فرمائی چنانچہ آپ ایک ایک گرہ کھولتے جاتے تھے ایک ایک آیت پڑھتے جاتے تھے گیارہ آیتیں ہیں گیارہ گرہیں ہیں وہ کھلتی چلی گئی جب سب گرہ کھل گئی تو آپ کو ایسا محسوس ہوا جیسے کسی بندش سے آپ کو کھول دیا گیا ہو اور وہ کیفیت سب ختم ہو گئی اور آپ کو یہ بتایا گیا کہ یہ جو جادو کرنے والا ہے یہ ایک یہودی منافق ہے جس کا نام ہے لبید بن العاصم اس نے خود اور اس کی بیٹیوں نے جو ساحرہ تھیں ان سے یہ بڑا خطرناک قسم کا جادو کروایا تھا اللہ تعالی نے اس جادو کے تمام اثرات کو ان صورتوں میں نازل کردہ آیات کے ذریعے سے رفع فرما دیا اور آپ کو سہولت حاصل ہو لیکن آپ کی شان رحمت دیکھیے کہ آپ نے اس شخص کو بلوایا اس نے اقرار جرم کر دیا لیکن آپ نے کوئی سزا اسے نہیں دی معاف کر دیا کہ چلو ختم مگر اس خاص واقعے کے ضمن میں جو یہ دو صورتیں امت کو عطا ہوئیں یہ قیامت تک آنے والی تمام خرابیوں تمام شرور سے حفاظت کا بہترین انتظام ہے جس یقین کے ساتھ آدمی ان صورتوں کو پڑھے گا انشاءاللہ اتنا ہی اللہ تعالی کی حفاظت میں رہے گا جناتِ سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے معمول بنا لیا کہ صبح کو اور شام کو اور سوتے وقت ان صورتوں کو آپ پڑھتے تھے اور اپنے ہاتھ پر دم کر کے اور سارے بدن پر پھیر لیتے ہمیں بھی اس کا اہتمام کرنا چاہیے انشاءاللہ تو انشاءاللہ ہر طرح کے شرور سے ہم محفوظ رہیں نبی اکرم علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک حدیث میں ارشاد فرمایا کہ اللہ تعالی سے جتنا ان دو صورتوں کے ذریعے پناہ چاہی جا سکتی ہے اتنا کسی اور ذریعے سے پناہ نہیں چاہی جا سکتی یعنی یہ بہترین الفاظ ہیں جو اللہ تعالی نے اپنے فضل و کرم سے امت محمدیہ کو عطا فرمائے ان دو صورتوں کے اندر
پہلی صورت میں ان شرور سے پناہ مانگی گئی ہے جن کا تعلق اپنے جیسے انسانوں سے ہے یا ایسی چیزوں سے ہے جو نظر آنے والی ہیں اور دوسری صورت میں سورہ ناس میں ان طاقتوں سے پناہ چاہی گئی ہے جو ہمیں نظر نہیں آتی مگر نقصان دہ ہیں نظر نہیں آتی مگر نقصان دہ ہیں اور عجیب بات یہ ہے کہ جہاں ذکر ہے ان شرور کا جو اپنے جیسوں کی طرف سے پیش آتے ہیں یا سامنے نظر آتے ہیں وہاں تو اللہ تعالی کی صرف ایک صفت بیان ہوئی ہے رب الفلق قل اعوذ برب الفلق یعنی وہ رب جو کو پھٹنے کا رب ہے روشنی جس کے اختیار میں ہے ایک صفت بیان اور جہاں ان طاقتوں سے بنا چاہی گئی جو نظر نہیں آتی شیاطین جنات ان کے ماتحت انسان وہاں اللہ تعالی کی تین صفت بیان ہوئی قل اعوذ برب الناس ملک الناس الہ الناس میں پناہ چاہتا ہوں لوگوں کے رب سے جو تمام لوگوں کا بادشاہ ہے جو تمام لوگوں کا معبود ہے وہاں تین اور یہاں ایک تو حضرات مفسرین فرماتے ہیں کہ یہ اشارہ ہے اس جانب کہ وہ جو شیاطین کا شر ہے وہ اتنا طاقتور ہے کہ تم اللہ کی مدد کے بغیر اس سے محفوظ رہ ہی نہیں سکتے تصور ہی نہیں ہو سکتا اس کا اس کے لیے اللہ تعالیٰ کی نصرت چاہیے مضبوط مدد چاہیے جب ہی آدمی شیاطین کے اثرات سے بچ سکتا ہے دلوں کے وسوسوں سے محفوظ رہ سکتا ہے شہوات و لذات سے محفوظ رہ سکتا ہے اور دیگر اخلاق رذیلہ ردیہ سے محفوظ رہ سکتا ہے جبکہ اللہ تعالیٰ کی مضبوط مدد چاہتے ہو اور بقیہ کا تو دفاع آدمی خود بھی کسی درجے میں کر سکتا ہے سامنے دشمن آ جائے اس سے لڑائی کرنے وغیرہ تو پہلی صورت میں جن شرور سے بنا چاہی گئی ان میں ترتیب یہ اپنائی کہ پہلے تو اجمالاً بنا چاہیے کہ قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق کہ میں رب الفلق سے پناہ چاہتا ہوں تمام مخلوقات کے شر سے من شر ما خلق اپنے جیسی کوئی مخلوق ہو اس کا بھی شر کوئی نقصان دہ جانور ہو کیڑا مکوڑا ہو حشرات الارض ہو اس کا بھی شر اور بھی شر کی کوئی شکل ہو سکتی ہے وہ سب اس کے اندر آ گئی من شر ما خلق اس کے بعد پھر تفصیل بیان ہوئی اس اجمال کی تو تین شر کا تذکرہ کیا گیا کہ ان سے خاص طور پر بنا چاہیے اندھیری رات کے شر سے علماء لکھتے ہیں کہ چونکہ اکثر شر کے کام راتوں میں ہوتے ہیں اس لیے رات سے بنا چاہیے
عموماً چور چوری کرتے ہیں رات میں پلاننگ بنائی جاتی ہے رات میں سانپ بچھو اندھیرے راستوں میں آ جاتے ہیں پتہ نہیں چلتا نظر نہیں آتے نقصان پہنچا دیتے ہیں اس لیے خاص طور پر ومن شر غاسقٍ اذا وقب کا تذکرہ ہوا اور دوسرے نمبر پر ومن شر النفاثات في العقد ان دم کرنے والیوں کے شر سے جو گرہوں پر دم کرتی ہیں جادو کا جنتر منتر پڑھ کے ان کے شر سے پناہ مانگی گئی اسلام میں جادو بالکل حرام ہے اس لیے کہ جادو میں شیاطین سے مدد لی جاتی ہے عقیدہ خراب ہوتا ہے گندگی اور غلاظت سے قربت ہوتی ہے اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ خلق خدا کو نقصان پہنچایا جاتا ہے اکبر الکبائر جو گناہ ہیں ان کے اندر سحر بھی شامل ہے جادو بھی شامل ہے اس کے شر سے پناہ چاہی جا رہی ہے اور پھر تیسرے نمبر پر پناہ چاہیے ومن شر حاسد اذا حسد حسد کرنے والے کے شر سے جب وہ حسد کرے حسد کسے کہتے ہیں کسی کے پاس اللہ کی دی ہوئی کوئی نعمت ہو مال مل جائے عزت مل جائے شہرت مل جائے تو یہ تمنا کرنا کہ مجھے ملے یا نہ ملے اس سے ضرور چھن جائے اس کا نام ہے حسد اور یہ اتنا بڑا گناہ ہے کہ سرور عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا ہی الحالقۃ یہ مونڈنے والی صفت ہے فرمایا کہ میں یہ نہیں کہتا کہ بال مونڈتی ہے یہ دین کو مونڈ دیتی ہے جیسے اس طرح سے بال صاف ہو جاتے ہیں اسی طرح حسد سے دین صاف ہو جاتا ہے بظاہر آدمی نمازی ہے پرہیزگار نظر آ رہا ہے دیندار بھی نظر آ رہا ہے مگر اگر دل میں اس کے حسد پروان چڑھ رہا ہے تو ساری دینداری ایک طرف ہو جائے گی کچھ کام نہیں آئیں گے نماز میں یہ حسد اس کی ساری دینداری ساری عبادات کو خراب کر کے رکھ دے گا اس لیے کہ حسد کرنے والا دراصل اللہ تعالی پر اعتراض کرتا ہے کہ آپ نے اسے کیوں دیا مجھے کیوں نہیں دیا حالانکہ اللہ تعالی سے کوئی پوچھ نہیں سکتا اللہ تعالیٰ کی مرضی ہے جس کو چاہے جو چاہے جب چاہے عطا کرے ہاں اگر آپ کو چاہیے تو آپ یہ دعا کیجئے کہ الہ العالمین آپ نے جیسے اس کو نوازا ہے مجھے بھی نواز دیجئے سبحان اللہ یہ بہت اچھی بات ہے اچھے کاموں میں رش کرنا یعنی خود بھی اس نعمت کے حاصل کرنے کی تمنا کرنا یہ مطلوب ہے پسندیدہ ہے اچھی بات ہے لیکن دوسرے کو محروم کرنے کا جذبہ اگر آ جائے گا تو یہ حسد ہے ممنوع ہے ناجائز ہم سب کو اپنا جائزہ لینا چاہیے اور حسد اور کینے اور بغض سے پاک زندگی گزارنی چاہیے ایمان والی زندگی اور حسد والی زندگی بغض و عناد والی زندگی یہ کافروں کی منافقوں کی زندگی ہے اس سے بچنا چاہیے اگر کسی سے کوئی اونچ نیچ ہو بھی جائے تو حدیث میں آتا ہے تین دن سے زیادہ بات چیت بند کرنا کسی مسلمان سے جائز نہیں محل بغض کی بنیاد پر جیسا آپ سامنے مل بھی رہے ہیں
نظر آتے رہے ہیں تو کلمی کاٹ کے چلے جا رہے ہیں, سامنا آ جائے بات چیت ہو جائے, یہ ایمان کی صفت نہیں. ایمان تعلیم دیتا ہے کہ اپنے دلوں کو آدمی صاف رکھے, خیر خواہی رکھے دوسرے کے لیے, محبت کے جذبات رکھے, حاسد سے پناہ چاہیے, ومن شر حاسد اذا حسد. یہ تو وہی پہلی صورت, اور دوسری صورت میں جو آخری صورت ہے قرآن پاک کی, اللہ کی تین صفات بیان ہوئی, قل اعوذ برب الناس ملک الناس الہ الناس. آپ فرمائیے کہ میں پناہ چاہتا ہوں لوگوں کے رب سے, لوگوں کے بادشاہ سے, لوگوں کے معبود حقیقی سے, من شر الوسواس الخناس, اس بہت وسوسہ ڈالنے ڈال کر پیچھے چلے جانے والے سے, انہی شیطان سے, ابلیس سے, الذی یوسوس فی صدور الناس من الجنۃ والناس, جو لوگوں کے دلوں میں خیالات ڈالتا ہے, وسوسے ڈالتا ہے, اور یہ بعض جنات میں سے ہیں اور بعض ایسے ہیں جو دیکھنے میں انسان نظر آتے ہیں, کام کرتے ہیں شیاطین کا. گفتگو کریں گے تو کوئی بات ایسی کہہ دیں گے جس سے ذہن بدل جائے گا اور کنفیوژن پیدا ہو جائے گا, وسوسہ پیدا ہو جائے گا. تو اس سے آدمی اگر نہیں بچے گا تو دین پر قائم نہیں رہ سکتا, اور شیطان کی پوری کوشش یہ ہے کہ وہ انسانوں کو صحیح راستے سے ہٹا کر غلط راستے پر چلائے. جس طرح وہ جہنمی ہے اور اس کا جہنم میں جانا طے ہے, وہ چاہتا ہے ساری دنیا جہنمی بن جائے, اسی ایک نقطے پر وہ کام کر رہا ہے. اس لیے انسانوں کی خرابی کا کوئی موقع وہ ہاتھ سے جانے نہیں دیتا ہے. قرآن پاک میں اللہ تعالی نے فرمایا, ان الشیطان لکم عدو فاتخذوه عدوا, شیطان تمہارا دشمن ہے, اسے دشمن بنا کے رکھو, دوست بناؤ, دشمن ہے تو دشمن ہی سمجھو اسے. پھر احادیث شریفہ میں متعدد مواقع پر وضاحت کی گئی. ایک حدیث میں فرمایا پیغمبر علیہ السلام نے کہ ابلیس کا روزانہ دربار لگتا ہے سمندر پر, روزانہ کی کارگزاری ہوتی ہے رپورٹ کہ بھائی دن بھر کیا کیا, تو کوئی چیلا چپاٹا کھڑا ہوتا ہے, کہتا ہے وہ ایسا ہے کہ آج ایک آدمی نماز کو جا رہا تھا اور میں نے فلاں کام یاد دلا دیا اور وہ نہیں جا پایا. تو ابلیس کہتا ہے کیا بڑی بات ہے, نہیں کیا تو اب چلے جائے, کوئی بڑی بات نہیں. کوئی دوسرا کچھ کہتا ہے, کوئی کچھ کہتا ہے, تو ایسے ہی جواب دیتا ہے چلانے والے. ایک کھڑا ہوتا ہے کہتا ہے کہ آج میں نے یہ کیا کہ میاں بیوی میں کھٹ پڑ کر, اور اتنی بڑی کھٹ پڑ ہوئی تو طلاق دلوا دی. بس ابلیس کے تو باچے کھل جاتی ہے اور کہتا ہے انتا انتا تو ہے سب سے بڑا, آجا قریب آجا, اپنا قریب بٹھاتا ہے, تو نے کام بہت بڑا کیا. کیونکہ گھر بگڑتا ہے تو دو آدمی کا گھر نہیں بگڑتا, دو خاندان بھی ہوتے ہیں, اور اس ایک حرکت کی وجہ سے نہ جانے کتنے گناہ وجود میں آتے ہیں, کتنی حق تلفیاں ہوتی ہیں, کتنی گالم گلوچ ہوتی ہے,
کتنی غیبتیں ہوتی ہیں، کتنا بغض و عناد کا بازار گرم ہوتا ہے، تو ابلیس خوش ہوتا ہے کہ واہ لڑتے رہو، ہمارا تو کام ہی ہے، چلو واہ. ایک بزرگ نے شیطان سے پوچھا، مل گیا تھا کہیں، کہ تو نے بہت ہمارا معاملہ خراب کر رکھا ہے، بہت اسے صلواتیں سنائی. شیطان نے کہا، زیادہ صلواتیں مت سناؤ، میں تو صرف چیرا لگاتا ہوں. کہ یہ کیا بات ہے شیرا لگاتے ہو؟ ہاں لڑتے تو تم خود ہو، نام میرا ہے، میں تو شیرا لگاتا ہوں صرف. کہ اچھا بتاؤ کیسے لگاتے ہو شیرا؟ کہ چلو تو حلوائی کی دکان پہ پہنچ گئے، وہاں کڑھائی میں شیرا پکڑا تھا. اس شیطان نے ایک انگلی میں شیرا لگا کے دیوار پر لگا دیا، چھپ کر نے دیکھا کہ شیرا ہے تو وہ آگے چاٹنے. اتنے میں ایک گاہک آیا، اس کے ساتھ بلی تھی مٹھائی خریدنے، بلی کی نظر پڑ گئی چھپ کر پہ. وہ بلی نے جو جھپٹا مارا تو وہ سنبھل نہیں پائی، وہ کڑھائی میں گر پڑی، جس سے سارا حلوائی کا شیرا خراب ہو گیا. اس نے اٹھا کے ڈنڈے سے اس گاہک کی پٹائی کر دی. وہاں محلے میں خبر ہو گئی کہ ہمارے چودھری صاحب پیٹ رہے، بس وہ سب ڈنڈے لے لے کے آ گئے، انہوں نے حلوائی کو پیٹ دی. شیطان نے کہا کہ دیکھو ہم نے کیا کیا، ہم نے تو شیرا لگایا، پٹائی وٹائی تو تم نے بھی. واقعہ سچ ہو یا غلط، مگر حقیقت ایسی ہے، جب بھی بات بڑھتی ہے تو کسی چھوٹی بات سے بڑھتی ہے. اگر وہ چھوٹی بات کو نظر انداز کر دیا جائے تو بات آگے نہ بڑھے، مگر اسے آدمی اپنی انا کا مسئلہ بنا دیتا ہے اور شیطان پمپنگ کرتا ہے، ارے تو ایسا ہے، تو ایسا ہے، تو یوں ہے، تیری عزت پھرو گئی، تیری ناک کٹ گئی، تو تیرا یوں ہو گیا، بھائی انتقام لینے پہ آ جاتا ہے. تو قرآن کہتا ہے کہ یہ شیطان، اس کا مشن ہے، مشن کہ یہ تمہارے درمیان میں دشمنیاں پیدا کر دے، لوا دے، دل دے، دل دل بدل ڈالے، چہرے بدل ڈالے، اس کا کام ہی ہے. اور دوسرا اس کا مشن یہ ہے کہ لوگوں کو ننگا کر دے، لباس اتروا دے، مردوں کے بھی اتروا دے، عورتوں کے بھی اتروا دے، بے حیا بے غیرت بنا دے، یہ بھی اس کا کام ہے. نمازیں خراب کر دے. حدیث میں آتا ہے کہ آدمی نماز جب پڑھتا ہے تو شیطان اس کے پیچھے سون رکھ کے بیٹھ جاتا ہے اور کہتا ہے اذکر قضا، اذکر قضا، فلانی بات یاد کر، فلانی بات یاد کر. جو کبھی نہ یاد آئے وہ نماز میں یاد آتی، کبھی نہیں یاد آتی نماز میں آتی. اب اس الجھن میں جب باتیں یاد آتی ہیں تو رکعتیں بھول جاتا ہے، دو پڑی کے تین پڑی، تین پڑی کے چار پڑی، اب جھنجھٹ ہو گئی. اور یہ الجھن ہوتی ہے جب رکعت آدمی بھول جائے، شیطان خوش ہوتا ہے کہ لو اور پڑھ نماز، یاد کیسے کرتا ہے. شریعت نے اس کا بھی تو ہوا تھا، حدیث میں آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس کے بدلے میں یہ کیا کہ سجدے سہو کر دیا واجب. کہ جب رکعتوں میں بھول ہو جائے، کوئی واجب چھوٹ جائے، کچھ اور ہو جائے، تو یہ دو سجدے اور کرو، آدھے کے ساتھ دو سجدے اور کرو. فرمایا تغمیما للشیطان،
یہ سجدے شیطان کی نا گزرنے کو ہیں کہ لو تو خراب کر رہا ہے چلے اور سجدہ کروا دے. اسی طرح حدیث میں آتا ہے کہ شیطان کی ایک پارٹی ہے اور اس پارٹی کا کام یہ ہے کہ لوگوں کے وضو کو خراب کرے. اس پارٹی کا نام ہے ولہان. اچھا خاصا وضو کر کے کھڑا ہوا اور کہتا ہے کہ تیری تو کوہنی مشک رہ گئی, چلو پھر واپس. اس کے بعد پھر سے چلا, کہہ رہے تم نے انگلیوں میں تو اچھی طرح خلال کیا نہیں, اندر رہ گئی. پھر چلے گئے وضو کر, پھر آ گئے. اسی میں نماز خراب کرتا ہے, کھڑا ہو جائے گا نماز کے لیے اور پھر کوئی کہے گا ارے تم نے قاعدے سے مسا تو کیا ہی نہیں, اب تیری نماز نہیں ہو رہی, کیا فائدہ اٹھل بیٹھل کرنے سے, بیکار ہے. پھر واپس, کیونکہ آدمی کو اگر طہارت کا یقین نہ ہو تو نماز میں جی نہیں لگتا, کیونکہ بغیر طہارت کے نماز ہی نہیں ہوتی. تو پوری پارٹی اس نے لگا رکھی ہے. حدیث میں آتا ہے ولہان, اس کا نام ہی ہے. تو ایسی دشمن ذات سے بچنے کے لیے اللہ تعالی کی پناہ لینا ضروری ہے. اللہ کی پناہ کے بغیر آدمی شیطان سے بچ نہیں سکتا, اور ہمت کے بغیر شیطانی اثرات سے محفوظ نہیں رہ سکتا. ان صورتوں کے اندر جہاں پناہ چاہی گئی وہاں ہمیں تنبیہ بھی کی گئی ہے, نصیحت بھی کی گئی ہے, بری باتوں سے بچیں, شیطانی اثرات سے بچیں, شیطانی طریقوں سے بچیں. اللہ کی ذات پر کامل یقین رکھیں اور ہر معاملے میں اللہ تعالی کی طرف رجوع کریں. اللہ تعالی ہم سب کو ان ہدایات پر عمل کی توفیق عطا فرمائے اور شیطانی اثرات سے محفوظ رہیں. تو بھائی انشاءاللہ بچنے کی کوشش کریں گے انشاءاللہ. اس وقت جو شیطان کا سب سے بڑا کام ہے, سب سے بڑی تحریک ہے, پتا ہے وہ کیا ہے؟ وہ یہ موبائل نہیں سمجھے. جب سے یہ موبائل عام ہوا اور اس میں انٹرنیٹ سستا ہوا, آسان ہوا, جب سے دنیا کی تمام تر خرابیاں گھر گھر اور دیر دیر تک پہنچی, جو آدمی اس کے زہریلے اثرات سے اپنے کو بچائے گا وہ اللہ کا ولی بنے گا. بتاؤ کون کون ارادہ کر رہا ہے؟ انشاءاللہ استعمال کریں جائز حدود میں اور ناجائز چیزوں سے بچائیں. اگر کوئی چیز ہمارے موبائل میں حرام ہے, گندی تصویر ہے, ویڈیو ہے, فلم ہے, اسے یہاں سے جاتے ہی ڈیلیٹ کرنا ہے. اسے پاس صاف کرو. گانا بجا ہے اسے ختم کرو. اس کو جائز حدود میں استعمال کرو. علماء جہاں تک اجازت دیتے ہیں وہاں تک, ورنہ تو آخرت میں سخت پکڑ ہونے والی. یہ تھوڑی سی لذت کے لیے اپنی عاقبت خراب نہیں کرنی چاہیے. سمجھ آئی بات یہ نہیں؟ اللہ تعالی ہم سب کو توفیق عطا فرمائے. اللهم لك الحمد ولك الشكر, بارك فيك ومن عليك, صدق ما اثنيت على نفسك, ولله الحمد رب السماوات ورب الارض رب العالمين, وله الكبرياء في السماوات والارض وهو العزيز الحكيم. اللهم صل وسلم وبارك وترحم وتحنن على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد, كما صليت وسلمت وباركت وترحمت وتحننت على سيدنا إبراهيم.
إله العالمين هل خير كل عالم على سرمائي هل شرط نفوذ سرمائي وهم سے دعاوں کے لئے دعا یہ لکھا ہے وہ تمنی ہے یہ کہنا چاہتے تھے نہ کہہ سکے یہ دن کا ہمارے اوپر حق ہو ہمارے تمام محسنین متعلقین عزہ عقیبہ سب کے لئے خیر سے فصل فرمائی سب کی جائز حاجات کو پورا فرمائی صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى اله وصحبه